बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 2 दिन से मुसलसल मुझे एक क्लिप मिल रही है। कई लोगों ने भेजा, उसका जवाब तलब किया। अब ये मुझे नहीं पता उसका जवाब किसी ने दिया या नहीं दिया, तो मैंने बारहा सोचा कि इसका क्या जवाब दिया जाए। हर कस व नाकस को मुंह लगाना यह भी कसरे शान है, अपनी शान के लायक नहीं है। लेकिन मैं देख रहा हूँ कि वो क्लिप बहुत ज़्यादा चल रही है मार्केट में, सोशल मीडिया पर, और कुछ मुखालिफीन मसलके आला हजरत उसको दिखा कर रोना रो रहे हैं और बता रहे हैं देखो लोग किस तरह रज़वियत से टूट रहे हैं। माज़ल्लाह रब्बिल आलमीन। वो क्लिप 3 मिनट 55 सेकंड की है और बोलने वाला इतना बड़ा मक्कार, इतना बड़ा खबीस इंसान है कि मैं क्या बताऊं आपको। अव्वल तो वो उसका रोना भी बनावटी है, उसका अंदाज भी बनावटी है, उसे ठीक से उर्दू बोलनी नहीं आ रही है। वो शान जो अलिफ से है उसमें आयन कर रहा है, जहाँ काफ है वहाँ खे कर रहा है। बेशुमार गलतियाँ अल्फाज की, और ऐसा शख्स अपना मुफ्ती कहकर तारुफ करा रहा है। अब यही दिन देखने को रह गए थे कि ऐसे नालायक लोग मुफ्ती होंगे। किसी ने सही कहा, जिसको देखो वही मोहतरम हो गया, मदरसे बढ़ गए, इल्म कम हो गया। तो यही हाल है आज के ज़माने में कि जोहला जो है वो मुफ्तियाने कराम बने फिर रहे हैं और लोगों से दादो दहश वसूल कर रहे हैं। बस बताना मकसद ये है कि ये शख्स पहले भी रज़वी नहीं था, अब भी रज़वी नहीं है। अव्वल तो ये पूरी तरीके से बनावटी है, दज्जाल किस्म का आदमी है, इसकी कोई हकीकत नहीं है। और ये क्या चैलेंज कर रहा है हुजूर ताजुश शरिया को मुनाजरे का। मैं फ़कीर मोहम्मद कलीम हनफी रज़वी आज 8 अप्रैल 2016 को इसको और इसकी तमाम ज़ुर्रियत को, इसके तमाम चाहने वालों को, पूरे स्टाफ को, आलो औलाद को और इसके जुमला साथियों को जो सोशल मीडिया पर फितना फैला रहे हैं, चैलेंज करता हूं कि कल 9 अप्रैल से 15 अप्रैल के बीच में बम्बई की सरजमीन पर साकीनाका में कसरे अबू हनीफा में ये खबीस खुद भी आए और अपने तमाम चाहने वालों को लेकर आए। और मेरा नंबर 9146122911 पे कॉल करे। वाकई में अगर इसने अपनी माँ का दूध पिया है, किसी कुतिया का दूध नहीं पिया है, तो ये सामने आकर बात कर ले। मेरे बुजुर्गों और दोस्तों, आप लोग बहुत भोले हैं, किसी भी क्लिप को सही मानकर उसको आम करने लगते हैं। ये कोई बहुत ही बड़ा मक्कार टाइप का इंसान है। आप देखिए, ये कह रहा है पहले तो कह रहा है कि हजरत ताजुश शरिया, और बाद में कह रहा है खुद साख्ता ताजुश शरिया। अबे बेवकूफ़, 4 ही मिनट की क्लिप में तू इतना स्टेटमेंट बदल रहा है, तेरी मुनाफिकत वाज़े हो रही है। पहले हजरत ताजुश शरिया कह रहा, बाद में खुद साख्ता ताजुश शरिया कह रहा। ये मुनाफिक है, और मुनाफिक के लिए कुरान करीम में रब ताला फरमाता है इन्नल मुनाफिकीन फी दरकिल अस्फली मिनन नार, कि ऐसे दोगलों का ठिकाना जहन्नम में सबसे निचला तबका है, जिसको अस्फल साफिलीन कहते हैं। फिर ये खबीस कहता है कि मैं हुजूर मुफ्ती आजम का मुरीद था और फला किसी शख्स ने सरकार गरीब नवाज और आला हजरत के बीच तफाजुल से काम लिया, फजीलत से काम लिया, तो इससे दिल बर्दाश्ता होकर मैंने ताजुश शरिया को फ़ोन किया, तो उनका जो जवाब आया उससे इसका दिल पारा पारा हो गया, टूट गया, तो इसने मुफ्ती आजम की बैत तोड़ी। इस गदहुल लजी बेदाल के बूदम चौगत घामड़ अखबसुन्नास लईनुद्दहर नुस्फ़े नातहक़ीक़ से पूछो कि अबे चूतियम सरफरेट, तो मुरीद है सरकार मुफ्ती आजम का, और तौहीन किसी ने आज किया सरकार गरीब नवाज की, और उस पर जवाब ताजुश शरिया का आया। फिर इससे सरकार मुफ्ती आजम की बैत टूटने का सवाल क्या आता है? और तेरी क्या औकात है बे, तू मुफ्ती आजम की बैत तोड़ेगा? मेरे सामने आजा, खुदा की कसम तेरा हुलिया बिगाड़ दूंगा मैं, हरामुद्दहर। तू जानता है मुफ्ती आजम कौन है? मुफ्ती आजम वो है, मुत्तकी बनकर दिखा इस जमाने में कोई एक मेरे मुफ्ती आजम का तकवा छोड़कर, कि जिनके पैदा होते ही जिनके नाइब गौसे आजम और कुतुब वक्त होने की बशारत उनके पीर तरीक़त हुजूर अबुल हुसैन नूरी रहमतुल्लाह ताला अलैह ने दी थी। तो तेरी क्या औकात है कि तू सरकार मुफ्ती आजम की बैत तोड़े? तेरी हैसियत ही नहीं है कि तू उनके हल्का इरादत में रहे। और दूसरी बात, कोई भी रज़वी आलिम, सुन्नी सहीहुल अक़ीदा आलिम कभी भी सरकार गरीब नवाज और आला हजरत के बीच तकाबुल व तफाजुल से काम ले ही नहीं सकता है।
یہ ذرا سی معمولی عقل رکھنے والا بھی جانتا. کون؟ اعلیٰ حضرت، جو خود فرماتے ہیں کہ دعائیں قبول ہونے کے چند مقامات ہیں، اس میں سے ایک اجمیر معلیٰ ہے. پھر جب آپ اجمیر پاک میں حاضر ہوئے تو سرکار اعلیٰ حضرت روضہ اقدس کے پاس، مزار شریف کے پاس نہیں پہنچے. کسی نے پوچھا حضور آپ اجمیر شریف تک آئے اور مزار پر کیوں نہیں گئے؟ آپ نے فرمایا میں تو در والا ہوں اور بھکاری ہوں، اور بھکاری کے لیے بہتر یہی ہے کہ وہ دروازے پر کھڑا رہے. بتائیے جس کے ادب کا عالم یہ ہو کہ جو سرکار غریب نواز کے آستانہ پاک کے در پر کھڑا ہو اور اپنے آپ کو غریب نواز کا، حضور غریب نواز کا، خواجہ اعظم ہند کا بھکاری کہہ رہا ہو، اور جس نے یہ کہا ہو کہ جو اجمیر معلیٰ کو، اجمیر شریف کو صرف اجمیر کہے بربنائے حسد وہ اللہ کا دشمن ہے. جب انہوں نے خود اپنا مقابلہ کبھی سرکار غریب نواز سے نہیں کیا تو اعلیٰ حضرت سرکار کا ماننے والا کوئی کیسے غریب نواز سے ان کا مقابلہ کرے گا؟ تو پہلی بات تو یہ جھوٹ. اگر واقعی میں یہ اپنے ہی باپ کے نطفے سے ہو تو سامنے آ اور وہ کلپ مجھے سنا جس میں کسی نے غریب نواز سے حضور اعلیٰ حضرت کا تقابل کیا ہو اور واقعی میں وہ رضوی عالم ہو. ایسا ہو ہی نہیں سکتا. جیسے تو بناوٹی، تیری وائس بناوٹی، ایسے ہی وہ بھی تمہیں لوگوں نے بنایا ہوگا، اس کو رضوی بنا کر پیش کیا اور اس نے تقابل کرا دیا. پہلے اس کی پوری ڈیٹیل دے. ثانیاً تو نے حضور تاج الشریعہ سے بات کی اور حضور تاج الشریعہ کا جواب اس کی حمایت میں تھا اور اس کی تائید میں تھا، اور آپ نے بھی اعلیٰ حضرت کو غریب نواز کا مد مقابل بتایا. اس وائس کو تو سنا دے. تو مرتے مر جائے گا لیکن یہ کبھی سنا ہی نہیں سکتا، کبھی زندگی میں نہیں سنا سکتا، کیونکہ تیری تاج الشریعہ سے بات ہوئی ہی نہیں. تو اس قسم کے حرام خور لوگ جتنے ہیں جو مسلک اعلیٰ حضرت سے چڑ رکھتے ہیں، تاج الشریعہ کی بڑھتی ہوئی شان کو سے جلتے ہیں، تو ان تمام حاسدین، معاندین اور شر پسند عناصر کو میں کہتا ہوں کہ اپنی اوقات میں رہو، جتنے ہو اتنے ہی رہو، سمجھے؟ نہیں تو یہ فقیر کلیم حنفی جہاں جہاں تقریریں ہوں گی الحمدللہ تمہاری بینڈ بجے گی. کبھی کسی رضوی عالم نے اعلیٰ حضرت کو ان کے پہلے کے بزرگوں سے کبھی موازنہ یا مقابلہ نہیں کیا. انہیں اعلیٰ حضرت بھی کہا جاتا ہے تو ہم زمانہ اور معاصرین اور بعد والوں کے مقابلے میں، نہ کہ پہلوں کے مقابلے میں. اور نہ خود سرکار اعلیٰ حضرت رضی اللہ تبارک و تعالی وارضہ عنہ نے کبھی اپنی تحریر میں، تصنیف میں، نعتیہ کلام میں یا اشعار میں اس قسم کی بات اپنے حق میں کہی ہو. بالکل نہیں. یہ ساری جھوٹی باتیں ہیں، یہ سب مکاریاں ہیں. اور عجیب بات ہے، لوگ کسی بھی کلپ کو صحیح سمجھ کر انٹرنیٹ پر عام کر دیتے ہیں. القصہ مختصر یہ کہ یہ شخص کوئی مفتی افتی نہیں ہے، یہ عالم ہونا بھی دور کی بات ہے، یہ ڈھنگ سے اس کے الفاظ بھی درست نہیں ہیں. میں تمام لوگوں سے کہوں گا اس کا پتہ نکالے، اور یہ اپنے باپ کی اولاد ہو تو 9 اپریل سے 15 اپریل کے بیچ میں دوپہر میں 3 سے 6 کے درمیان میرے نمبر 9146122911 پر کال کر پہلے اس غلام تاج الشریعہ سے تو بات کر لے. تیرے سارے ارمان انشاءاللہ نکل جائیں گے. بعد میں تاج الشریعہ کی بات کرنا تو ٹھیک ہے نا. تجھے تو میں بولنے کے آداب اور طریقے سکھاؤں گا، تیرے الفاظ، تیرے زبان کی نوک و پلک درست کروں گا کہ اردو بولی کیسے جاتی. جس اردو کو تو اگل رہا ہے اور بزوں میں خیش مفتی بنا پھر رہا ہے خبیث، پہلے مجھ سے رابطہ کر. میرے بزرگوں اور دوستوں، یہ انتہائی مکار شخص ہے. اس نے جو باتیں کہی سب جھوٹی ہے. کسی رضوی نے کبھی کسی ولی اللہ کی اور خصوصاً سرکار غریب نواز کی ادنا سی بھی توہین نہیں کی، نہ اعلیٰ حضرت کا ان سے مقابلہ کرایا، نہ اس کی بات حضور تاج الشریعہ سے ہوئی. لہٰذا میری یہ کلپ تمام جگہوں پر عام کی جائے اور اس خبیث، نام نہاد، بناوٹی، منافق، پس پردہ رہ کر سنیت میں انتشار پیدا کرنے والے نام نہاد مفتی نعیم تک میری یہ بات پہنچائی جائے. اور 15 اپریل تک اگر یہ مجھ سے رابطہ نہیں کرتا ہے تو آپ حضرات سمجھ لیں یہ بہت بڑا جھوٹا ہے، مکار ہے، اور جھوٹوں پر اللہ کی لعنت ہے. اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو مذہب مہذب اہل سنت و جماعت پر استقامت عطا فرمائے. تمام خانوادوں کی، تمام خانقاہوں کی، تمام مشائخ کرام کی اور تمام اہل اللہ کی تعظیم و تکریم کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور مسلک اعلیٰ حضرت پر استقامت عطا فرمائے. وما علینا الا البلاغ.